بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن اینا. آج کی ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں. امید کرتی ہوں آپ تمام لوگ خیر سے ہوں گے. ہوپ یو آر فائن. اور میری اللہ پاک سے بھی یہی دعا ہے آپ تمام لوگ اسی طرح خوش رہیں، آباد رہیں، محفوظ رہیں. سو ویورز، چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف. آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں بہت ہی پیارے، بہت ہی کمال کے سمر اسکیٹر ڈریسز کلیکشن. سمر سے ریلیٹڈ اسکیٹر ڈریسز کلیکشن آج کی ویڈیو میں ہم نے آپ کو پرووائڈ کی ہے. ویورز، فیشن اینڈ آرٹ آپ کو پرووائڈ کرتا ہے ون آف دا بیسٹ ان اسٹائلش آئیڈیاز جو کہ یونیک ہوتے ہیں، ٹرینڈی ہوتے ہیں اور فیشن مین ہوتے ہیں. آئی ہوپ ہماری کوشش پوری بھی ہوتی ہوگی. ہمارے لائیو آئیڈیاز ویڈیوز آپ کو پسند بھی آتے ہوں گے. آپ کسی بھی طریقے کے آئیڈیاز ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں آپ ان کمنٹس میں بتا سکتے ہیں. اس طریقے کے اسکیٹر ڈریسز ویسٹرن کنٹریز میں گرلز وومنس پہننا بہت زیادہ پسند کرتی ہیں، تو میں نے سوچا ویسٹرن گرلز وومنس کے لیے، آفس گوئنگ گرلز، آفس گوئنگ وومنس کے لیے اسٹائلش آئیڈیاز ڈے ٹو ڈے اسکیٹر ڈریسز آپ کے لے کر آئیں. آئی ہوپ اگر آپ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں گے تو آپ کو ہمارے لائیو آئیڈیاز ویڈیوز پسند بھی آئیں گے. کسی بھی طریقے کے آئیڈیاز ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں، ہمارے کے یہاں کچھ اور فرمائش لینا چاہتے ہیں تو ضرور بتائیے گا. ان شاء اللہ پوری کوشش رہے گی کہ آپ کی فرمائش کے مطابق آئیڈیاز ویڈیوز لے کر آئیں، بیکاز فیشن آرٹ پرووائڈس یو اے بیسٹ ان اسٹائلش کلیکشن ریلیٹڈ ٹو اسکیٹر ڈریسز کلیکشن، ریلیٹڈ ٹو بلاؤز کلیکشن، ریلیٹڈ ٹو شوز کلیکشن، اسیسریز کلیکشن. آر ٹائپ کی کلیکشن ہم آپ کو اپنے چینل کے تھرو دکھاتے ہیں اور پوری کوشش رہتی ہے کہ اسی طریقے سے آئیڈیاز آپ کے لیے لاتے رہیں جو کہ فیشن میں بھی ہوں، خوبصورت ہوں، اسٹائلش ہوں اور آپ کے لیے انفارمیٹیو بھی ہوں. آئی ہوپ یہ کلیکشن آپ کے لیے انفارمیٹیو ہوگی، آپ کو پسند آئے گی. اس میں ڈفرینٹ طرح کے فیبرک یوز کیا گیا ہے، ڈفرینٹ طرح کے فیبرک میں ہیں، شفون میں بھی ہیں، لیرن میں بھی ہیں اور بہت ہی خوبصورت چیک پرنٹ میں، پولکا ڈاٹس میں. سمپل اسکیٹر ڈریسز، پلین اسکیٹر ڈریسز بھی ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی کلاسی، کتنے اسٹائلش اسٹریٹ اسٹائل فیشن آپ کو دکھایا گیا ہے جو کہ آپ بہت ایزیلی کیری کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ انہیں ڈفرینٹ ویب سائٹس کے تھرو بھی پرچیز کر سکتے ہیں. ویب سائٹس کے لنک آپ کو انسٹاگرام، فیس بک وغیرہ پر مل جاتے ہیں جہاں سے آپ ایزیلی انہیں پرچیز کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ ہم آپ کو تمام طرح آئیڈیاز ویڈیوز پرووائڈ کرتے رہیں گے آگے بھی. جس طریقے کے آپ آئیڈیاز ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں اس طریقے کے آپ آئیڈیاز ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں صرف فیشن نارٹ پہ. اگر آپ ہمارے چینل پہ وزٹ کریں گے تو ایسے بہت سے آئیڈیاز آپ کو ملیں گے جو آپ کے لیے انفارمیٹیو ہوں گے، اسٹائلش ہوں گے اور فیشن میں ان ہوں گے. اس میں آپ کو اسکرٹس کلیکشن، بلاؤزز کلیکشن، برائڈل آؤٹ فٹ، برائڈل میک اپ، برائڈل جیولری، ہر طرح کے آؤٹ فٹ کلیکشن ملیں گے. اسیسریز کلیکشن، شوز کلیکشن بھی آپ کو دیکھنے کو ملیں گے. اپنا، اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اگلی ویڈیو تک لے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.